السلام علیکم ناظرین، میں سید فرخان اسامی نیوز میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. آئیے دیکھتے ہیں یہ خبر. ہاں، اور میری بچی کا نام پریا. پریا، ہاں پریا، ہاں پریا. 2014 میں شادی ہوئی، 2014 میں شادی ہوئی، اور انہیں اچھا 2 سال مارتے رہا، اس کو توڑتے رہا. بچی پیٹ میں تھی، انہیں بچی پیٹ میں ہوئے بعد، بچی پیدا ہوئے بعد 1.5 سال سے بچی کو، سال سے اچھا دیکھا انہیں. اب 2 سال سے بچی کو اچھا دیکھا، میرے بیٹی کو بھی اچھا دیکھا، سب اچھا رکھا انہیں، پورا اچھا رکھا میرے بیٹی کو پورا. ہاں، لاک ڈاؤن ہونا ہے نا پرسوں، وہ لاک ڈاؤن ہونے سے یہ لاؤ بول کے، پیسے لاؤ یہ لاؤ، اس کے ممی کھانے سے یہ کرو بول کے. میں بولی میں کیا سے دینا بھائی، میرے کو بہت یہ تکلیف ہے. بولے تو میں بولی تھی بھائی تیرے کھانے رہے تو دو بول کے بھی بولا، میرے کھانے نہیں ہے رے بھائی، پیسے بھی سے بول کے. میں بولی اس کو دالے سو سونا بھی پورا بیچ کے کھایا، پورا ایک سونا نہیں سو کرا انہیں پرسوں. 3 مہینے سے لاک ڈاؤن سے تو بہت میرے بچے کو یہ کرا انہیں. ہاں، اس سے پہلے سے اچھا رہتا تھا انہیں. ہاں، اچھا رہ کے میرے سے بھی مل کے کر کے اچھا رہ کے میرے بچے کو مار ڈالا انہیں، پھانسی ڈال کے، اس کو بھی پھانسی کی سزا. ہاں، کل رات میں 10 بجے میرے فون آیا، رات میں 10 بجے فون آیا تو میری بیٹی بات کری اور انہوں بات کری، میری چھوٹی بیٹی. تو میں بولی داماد کیا ہے، بولے تو ہے ممی بات کرتا کرتے بات کر. بھائی کئی کو بھول گئی میرے کو، بولے تو میں بولی کئی کو رجو بھول گئے، میں کئی کو جاؤں تو بھول گیا شاید، 8 دن ہو رہا فون نہیں کر رہا بول کے. میں بولی بھائی تو بہت بزی رہ رہی اس لیے نہیں فون کر رہی بول کے بولا انہیں. تو ہاں بابا ویسے سمجھ لے بول کے. میں اتنا ہی بولی ہنستے ہی بات کرے، تو ایسا مار ڈالتا بول کے کس کو معلوم، اچھا بات کرا انہیں. رات میں صبح میں ایسا مار ڈالا کرتے 4 بجے، وہ رات میں تو اچھا بات کرا انہیں، صبح میں 4 بجے مار. ہاں، فون آیا تھا، میں 10 بجے تلک بات کری میرے بیٹی سے، اس سے بات کری میں اور میری چھوٹی بیٹی بھی بات کری، ہنستے وہ بات کرے ہم. ایسا ہوتا بول کے ہمارے کو بھی نہیں معلوم، یہ کمی نہ ایسا ہے بول کے ایک دم ایک ہی کہ پورا ہمارے سے اچھا بات کرا. راکھی پونم کو صبح 10 بجے معلوم ہوا ہمارے کو، نام کیا، نام راجو ہے، راجو ہے. ان کے باپ کا نام، اس کے باپ کا نام سداسو. انہوں یہیں کہیں رہنے والا ہے؟ ہاں یہیں ہیں، ادھر والے نہیں لیکن ادھر آئے، ادھر رہتے ہیں، یہیں سے رہتے ہیں انہوں، پر کب آئے گی ادھر سے. انہوں کیا کام کرتے ہیں؟ ہاسپٹل میں کمپاؤنڈر ہے، ہاسپٹل میں کمپاؤنڈر ہے انہیں. اچھا ہے، وہی راجو. اوکے.